فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه فاتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها فإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حضرين الكرام حضرت عبد القيوم صاحب أدام الله ذلهم العالي علينا جيكو فرمايو حقيقت اياتا تسا مانن کے اسلام جي دعوى ثابت کرے ڈکھارن جي ضرورتا حضرت ابی سائیں جا نکلو دفعو خطاب فرمایو جن میں اسا مسلمانن جی شکل جو آئینو ڈکھاریو اسا مانن جی شکل کیڑی آ ان میں ایکڑو واقعو بدھایو فرمایوں تا ریل میں مانو چڑھی ہلن تھا سفر تھا کن 8-10-15 سیٹوں ہوں تھی ہوں پرانے زمانے میں آمو سامو 5-6 مانو 8-10 ایڈوں میں ٹھائیں 5-6 ایڈوں میں ٹھائیں اچانک ایکڑے مانو کیسے میں ہتھ آئیوں ادا مجھو بٹوں گم تھی ویو ریل وارن چے تو پرواہ نہ ہے سب ریل میں بیٹھا ہوں چی اگونے ہوئیو ٹی ٹی آئیو ماں ٹکیٹ کٹھی دکھاری ماس انہیں وقت ہوئیو موٹ ہانے کونے بابا کاغال کا نے تلاشی تھا بٹھوں یہ جو تلاشی ورتی سے تو ایکڑے مانو جی کھیسے میں نکتے چاہتا یہ مجھو بٹو ہونا ہم رہا چاہتا یہ مجھو بٹو ہانے بدھائیو تو تمہاں فیصلو کیا کندو تو یہ کہیں جوا ایکڑے ہم رہا جہتا ایکڑے داہاں کہیا تو مجھو بٹو گم تھی ویو تلاشی میں ایکڑے مانو جی کھیسے میں نکتو آ جرہے نکتو تو ہنے چاہتا یہ تھا مجھو بٹو جن جے کھیسے مو نکتو آ وہ تو چاہتا مو جوا جن جے کھیسے مو چوری تھی آ وہ تو چاہتا مو جوا ہانے کہیں جو کندو فیصلو یہ تھیں دو انہیں بٹو جو نشانیوں پوچھ بھی بابا تنجے بٹو میں چاہے جن جے ہتھ میں آ پیری انہیں کو پوچھندا سے تو بدھایا تھا تنجے انہیں بٹو میں چاہے
ان کو تو پوچھو تو بابا نے تجھے بٹو میں چاہے تو جو اچ ہے مجھو جلے تو جو تو بدھائے تے ان میں چاہتے جی ان میں کچھ پیسہ ہے بیو چاہے جی بیو ٹکٹ ا بابا کا تھوں جی گھوٹ کی کھو وٹھی دہر کی تائیں یا کہ نہ رحیم یار خان تائیں یا سکھر تائیں یا جڑے پاسے ریل ویندی ہوندی جی بس ماں ٹکٹ ورتی ا ارے بابا کا تھوں جی بدھائے تے صحیح بدھائے نہ تو پیسہ بھلا گھنا تس جی کچھ اتس بابا گھنا جی کچھ پیسہ اتس بھلا سوا تھس کہ نہ پنج سو تھس کہ نہ ہزار تھس جی کچھ ہزار کچھ پنج سو کچھ سوا ٹھیک ہے بیو کو خط پٹ کا شے کو کارڈ کہ دوست صاحب بابا جی چٹھی ہوندی کہ جی چ یاد نہ ہے ٹھیک بابا یہ بٹو ہی تے رکھ ارے بابا ہے تو جو گم تھی ہوا تو تو بدھا تے ان بٹو میں چاہے جیسے ان بٹو میں ٹکٹ ا روہڑی کو ورتی تھم ما دہر کی لہندو متوں جے لائے ان میں مجھے دوست ہمارے خط لکھیو ہو فلانی تاریخ ان جو نالو ہے عبداللہ مجھے نالو فلانو متھو مجھے نالو لکھل تھے ان جو تاریخ میں فلانی لکھل تھس ان میں مجھے لین دین جو بل پیلا ایکڑو میں فلانا فلانا ٹپڑ ورتا ہم دکاندار بل ڈنو ہو وہ چٹھی بھی اندر پئی تھس مجھے کارڈ پیل تھس جنتے مجھے فوٹو بھی لگل ہاں جو سائیں بٹو کھولے ڈسو تو ان ہمراہ جی ایک بھی نشانی نہ لگے ان جی سب لگے بدھاؤ تو ہاں یہ بٹو چور کے ڈیند یا دعویدار کے ڈیند سو عزیزان گرامی ہو بھی تو دعویدار آ جن کے کھیسے میں نکتو آ وہ بھی چوے تو نہ تو موجو آن کے چھو نتھا دیو نشانیوں کو نہ تھس ان کے چھو تھا دیو جن کے کھیسے میں نہ وہ گال کئی تھیں نشانیوں ان سے برابر تھس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب پڑھی ویا سی ہاں بدھاؤ تو اصا جی ٹکٹ ایکڑی ہوجن کھپے یا اسٹیشن دھار دھار ہوجن کل مجھے ایک پڑھو سے بابا کہڑے کتاب کے منی دو سائیں قرآن مجید کے بابا کہیں جو تابیدار ہاں چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن جو ٹھیک یہ تو جو دعواؤں ہیں ہاں جو کھولے تھا ڈسوس تو نہ انہیں جو قرآن سا کا شناخت تعارف تھس بابا قرآن میں پارا گھنا چیزیں گنج تھس بابا سورتوں کھڑی تھس چیزیں کھوڑ تھس مکھ یاد نہ با ہکڑی تا بدھا چیزیں کیڑی بدھایا ہیں بے ہکڑے گروچڑے میرڑے کچیلڑے کے ہیں جو ننڈڑے بار کے ارے بابا قرآن میں سورتوں کھڑی تھی سوچو نا بدھا چیزیں کات جڑی چاہو نالو کھڑ تو بدھایا ہیترو بار آ جو قرآن پڑھے تو وہ بھی قرآن جو سورتوں بھی بدھائے تو آیتوں بھی بدھائے تو پوچھے تو کہ اڑو قرآن بدھائے تو وہیں تو دل ٹھری پوے اصا اٹھ جا پوچھ تو اصل کچھ نہ تو اچے وہ بدھائے تو مسلمان کی سدائیں یار وہ تو اصل بٹو کے چور واگر آئیں نا سائیں یہ فرمایا تو یہ بٹو چور نہ تھوں سچا مسلمان تھے جلسن میں بھی انداسے گالیوں بھی بدھنداسے نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم جے ختم نبوت جے جلوسن ہے ریل نہ احتجاجات میں بھی انداسے وڈا وڈا سفر بھی کنداسے پر نبی سونے جے ہن داڑھی واری سنت جو بار گاٹو بھجندو اللہ دینی مفت میں پہنچے لکھے پٹ دیا اسا پیسہ بھرے حجم وٹ کوڑائے نالی میں لوڑی دایوں سے چھو تا اسا سائیں محمد رسول اللہ جا حبدار ہیں نا حیا نہیں دو اسا کی نہیں کندی سچ تو چواں ماں نہ چوان چواں چاہیا حیا تو اچے ماکی شرم تو اچے ماکی ان چوندے پر کدے کدے بیمار مانو کی کوڑی دوا بھی زوری پیار بھی بھلی بارو ہوندو نا نہ پیندو نا دس ما ٹنگ متھو رکھی دی دس ہتھ ویار ہی سوگا کرے او وات میں زوری چمچو وجندی دس کوڑی دوا جو معاف کجو یار اتھو کوڑی دوا پر چمچو زوری تو وجھاوا من کہ ہکڑے کے حیا اچے جو حضور سنجن نے سنت کے جے کرے جیرو کرے وجے نا اللہ سو شہید جو اجر دی بس عزیز او جڑے اسا کو ہکڑی داڑھی نتی پجے اسا کو متھو ڈھکن نہ تھو پجے اسا کی یہ فوٹو نہ کنجر نہ کنجرن والی موبائل چھڑن نہ تھی پجے اسا کے پنجے گھر میں یہ بغیر تھی حضرت مولانا لطف اللہ ہوندو شکار پر جو چوندو جن دے گھر میں ٹی وی تے گھر میں چکلو یہ چکلو کڈھن نہ تھو پجے ان میں انگریز او انگریز اڑی اگھاڑی بہیو بہودن کر بیٹھ کرے آ کہہ کے بیٹھو نکھار یہ چھڑن نہ تھو پجے کیرا چیز مت مسلمان آیا صرف پہری میں بھی ہندس جمعے جدی میں سبنی کو ایندس پو دیر سا پر سبنی جا گاٹا لتاڑے امام دے بھرسا ونجی ہندس ہاں دعوی تو کئی سے پر جڑے جو پوچھا تھی تھے جاچ تھی تھے تو جاچ میں صحیح فوٹو لگے ہی نہ تو اسا جو کارڈ جو کڈیو سے تو کارڈ تلائے کہیں جو اور دعوی کہی سے تو اسا مسلمان ہوں ماں دعوی کہی تو مو گھوٹ کیے جو ہیں کارڈ جو کڈیو تو نہیں تو کمبر لکھل ہو ہاں دیں کیے ٹھہے گال وہ بدھایا تو جڑے تھے رینجرز جے کاتے چیکنگ میں جو ماں پوری گالیوں موہاڑیوں دعواؤں کرے ونا گھوٹ کیے جو وہ جو ہی کھڑی کارڈ کڈن تو فوٹو بھی ماں جو نہ ہو جائے بے کہیں جو لگل ہو جائے ایڈریس لگل ہو جس کمبر جی وہ چھڑیندا یا چور کر بدھندا عزیز او جنہ قیامت جے دی اسا اللہ وٹ انن افالن سا پیش تھیندا سے کیڑے افالی چھٹدا سے یار
نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایوا الدنیا والآخرت ضرتان دنیا آخرت با پہا جون تھو پانمی ار رضیت احداہما سخطت الاخرى ہکلیے کے راضی کرنے تے بھی کاوڑ بھائی پہا جون جن ہکڑی گھرواریوں با ہکڑی کے چکنے راضی کرے خوش کرے بھی اکھے پتو پاؤں دو تو فلانے کے ہے دنوں تھی کپڑا لٹا کھادا پیتا بڑی ہے انہیں وٹ رہوا اے ماوٹ وٹھی آوے اور کو دال جی گوتری کاوڑ جی باہ تھی میں دی دنیا اے آخرت نہیں تھی جے کرے دنیا کے وقت نہیں دیں آخرت کے پٹھی دینے تو آخرت کاوڑ جی میں دی جے کرے دنیا کے مو آخرت کے مو نہیں دیں تو دنیا تو خو کاوڑ جی میں دی دنیا کے مو ہی نہیں دیں تو کہ کہیں بڑے مانو جے دعوت جو کاروڑ ملیوا ہانے پہنے کپڑن میں کون تو پیو ماپی چاہے چیزیں فلانے سا خان صاحب جی پارٹیا کہیں پٹر جی شادیا کو کیا تس کو فنکشن تس کو کھٹے ہو تھا ہی انہیں خوشی میں پارٹی کئی تھا ہی انہیں جمعہ کے دعوت میں لڑ بابا پوہیں دیں چیزیں ضرور بنجنوا سردارا ہی آ فلانا ٹھیک سائیں تو انہیں سردار جے انہیں دعوت میں بمائیں شروع کھوں وٹھی آخر تائیں انہیں میں ساز انہیں میں ناچ انہیں میں گانا انہیں میں کنجر انہیں میں کنجری انہیں میں شراب انہیں میں حرام انہیں میں بغیرتی انہیں میں دین اسلام جو مذاقوں انہیں میں بے پہری بھائی انہیں میں ٹرے پہری بھائی سانجی بھائی سومانی نہ پڑی سے سائے سے سردار صاحب کے راضی کری آئے سے دے احوال اللہ راضی تھے کہ ناراض تھے اللہ جو رسول راضی تھے ناراض تھے دنیا آخرت یہ تھی دنیا کے راضی کر دے تو آخرت ناراض تھی دے ہکڑی نماز چھڑی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائن جے ہکڑی نماز چھڑی جانو 80 سال جہنم میں ٹوبی ہیں تو تے انہیں پارٹی کے ونی ونی منہ لئی آئیں اتے ہار بار بھی بجی آئیں ونی کامیابی جا مبارکوں بھی دئی آئیں نالا بھی لکھر آئے آئیں پر ہیرو تا اللہ تعالیٰ تو کہ ہکڑ نماز دے 80 سال بیجے 80 سال این فرمائیوں تا راگ آئیں ساز آئیں آواز جے متو اللہ جی لانتا این بیا مانو ہوں دا سدائیں دا مسلمان انہوں وٹ شراب بھی حلال راگ بھی حلال ساز بھی حلال کنجری پہنی نچا دی وہ بھی حلال سیجا لہم اللہ قردتوں خنازیر ان قریب اللہ یا سور قدس یا باندر قدس ہتے نہ کندس چوتے ہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا گھری تو سائیں مجھے امت جی پارت تھی یہود نصارن کے تو سور باندر کرے چلیو انہوں جی شکلی مٹتی ہوئی ہوں تجھے کر مجھے امت وارن کی یہ نہ کجائے اللہ فرمائے سونا تو سنوائے دعا یہ نہ تھی دو پر جے کرے عادت یہود نے نصارن واری کھندا کردار یہود نصارن وارا کھندا مشرکن وارا کھندا بے فرمانن وارا کھندا ہتے تو جے کرے چھڑی دو مان مری قبر میں ہلندے تو وارو پاسو نصیب نتی دن جنت جی دری نہ کھلدن سور باندر کرے جہنم جو در کھولی چھڑی دو مان ہن کر راضی دنیا کے دنیا میں وڈا فیشن ٹٹ ٹھا کر کر داڑیوں باڑیوں کوڑا ہے راگا گانا بھی رکھو وہ گھر بھی سائیں اوتا کٹھا ہے بڑی سائیں ہنے پنجو جے تیری اسٹیج تے بیٹھا زری گھٹ انہے جڑی ٹی وی بھی وچ میں ہنو چاہے جے تو کہ وڈو مانو تھنو ہن بابا راضی کر وڈن مانو کے ایڑا بے فرمان دوست دے بدھا تے اتے کو اللہ اللہ دے رسول دے راضی کرن وارو مانو تو جے انہے رواج تے خوش تھیندو سوال ہی پیدا نہ ہے اتے تو کہ حزب الشیطان خوش تھیندا شیطانی ٹولو تو جو خوش تھیندو ان جو مطلب تو دنیا کے راضی کیو اخرت کی کاوڑائی چلی جاؤ ہاں دنیا میں منہ کاڈے تھئی آخرت دی یا ابو ڈاڈو بیٹھو دنیا میں آئے نا با ڈاڈو آئے پڑا ڈاڈو آئے ممکن ہے کہ جو ڈاڈو ہوجے اللہ سبنی کے وڈن کے حیاتی دے صحت سلامتی دے پر کھوڑ اڑا ہوندا جن جا گزارے ہیں کہ جو ابو گزارے ہیں دو کہ جی امڑ گزارے ہیں کہ جو بھاو کہ جی دیو کہ جی گھر والی کہ جو پٹ دے احوال وہ کاڈے ویا دنیا میں ویا کہ نہ آخرت دے ویا پو تو جو اسا جو منہ آخرت میں آ دنیا میں پیدا تھی اسا جڑے ہلیا ہوں مو آخرت دیا دنیا دھکا رہی تھی پان مو کڈے ہکڑے دی جنے مرنداسے تے اڑو دھکو دیندو جو ہکڑے گھڑی دے لائے باہر رکھن اسا جو لاش پسند نہ کنا تے موکلیو اس آخرت دی بابا جنے تو کہ آخرت دے گود میں پاونو تو وہ دنیا کے کی تو راضی کرے ایڑی حماقت اللہ تعالی اسا کے ایڑی حماقت کو بچن دی توفیق عطا فرمائے تے جے کرے مجھے عزیزو جی سائیں تاں کے فرمایو حق یو تو تا اسا جے لائے ہدایت اے رہنمائی اے رہبری اسا جا اکابرین سلف صالحین یہ مانو جن اسا کے او کفر اے زلالت اے گمراہی جے کھڈن مو کڈی ہدایت دے رستن تے چاڑھیو جے کرے انہن گالن کے وٹھندا سی تا اج بھی انہن مو ساگی قران سنت دی خوشبو تھی اچے وٹھندے تے خوشبو ملندی تے جے چھڈی نے تے پو ساگی اسفل سافلین دی دھپ اے بدبو اے باہ میں ونی پوندا سی اللہ اساں کے شار ہدایت وارو رستو نصیب فرمائے تا عزیزان گرامی اللہ تعالیٰ جو قرآن اسا کے چھاتو چوی اللہ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن جی اسا کو تقاضا طلب چاہے دکان تو رکھیں تو انہیں جلائے دروازو مضبوط تو ہنائیں انہیں کے تالا سٹھا تو ہنائیں وری سے انہیں سیکورٹی سسٹم تو ہنائیں وری چوکیدار کے بھی 500 روپیہ تو دے تو درتے وے ہی خیال کرے وری صبح سان اچے سب ٹپڑ سنبھالے تو رات ویندے محل وری پیسہ روکڑ کھڑی کھیسن میں بھرے ہوئے گھر ونی تو لکائیں یا بینک میں تو لکائیں
ٹھیک یہ تو پانچ دنیا کی سنبھال کئی وہ ہے جو تو جو سجو بدن آخرت میں ودو انہی کے بھی باہ کو بچائن جو کو بندوبست کیو تھئی انہی کے کہ چور دھاڑے لکھو بچائن جو بندوبست کیو تھئی یا یہ تو جو وجود سجو چور چورائی ونن تور کو ڈوکڑن او پیسن کے بچائن میں دنیا ای دولت کے بچائن میں گھرن ای دکانن ای زمینن کے بچائن میں مصروف ہو جو نتیجو تا تو جا مالک تجھے ہن وجود کے شیطان کھڑی ونی پان سا گھر جہنم میں سٹی اللہ تعالی اساں کے ان شیطان دے چکر کھا بچن دی توفیق عطا فرمائے عزیزان گرامی ہے جلسہ ہے اجتماع ہے علماء جی کوشش ہے مدرسہ جی کوشش ہے مسجدن جو آواز ہے مینار جو آواز یہ سب جو سب انہی جی کوشش تھی دنیا میں اب ہے جنریٹر تو ہلے انہیں جو جکڑے سیلن سر جو پٹے چھڑیوں یا جی کدیں کدیں اسا جا لچلو پنگ چھوکرا اسکوٹر جو یہ پٹے پاڑو اچھلیندا ہیں پوئی ڈا ٹھکا وچھری جو گھر میں بیٹھل مانو کنن میں آنگڑی ڈیندا ہیں یہ آواز وڑندو تھو کافرن تہاں جے آزان جے آواز کے ایو قرار رنو تے ایو آواز سوچے تے تکلیف تھی تے کر آواز لاؤڈ او آزادی ختم کیو اے پو کافرن جا جے کے گماشتا ہے نمائندا ہیں اوے بھی تھا کن وری اڑے قسم جو جے کنے بے ہودو مانو کے پاڑے محلے میں آ تے اوہ بھی انہ مسجد ہے موذن جلا آزارا یہ گال الگا اسا کے بھی خلق جلا آزار نہ بڑ جن کھپی ما تا کے جو ایکڑو مثال بدھائی دوں چھو تو بپا ایکڑو پاسو نہ وٹھوا حقائق دسبا بئی پاسا دسبا جیکنے آواز آزان جو بند کرائن دین دشمنی آ تا آزان کو سوائے بٹرے کلاک لاؤڈ تے بڑدھک پیو پوے کدیں ناتیوں کدیں تقریروں کدیں وائز کو وقت کو بے وقت کو ننڈ میں کو بیماری میں کو تکلیف میں لاؤڈ اسا جو متو فلک شگاف جو مانو جا گھر پہ ہی لڈن لرزن ایو بھی جائز کونے وا میں جو تاں کے دلیل دین حدیث مو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جو کردار نبی انور صلی اللہ علیہ وسلم جن ایکڑے دی گھروں نکتا مسجد شریف میں آیا غالباً رات جو پہرو تے ایکڑو ہمرا زور سا ویٹھو تو ذکر جو ضربو ہنے اچے متھوں بیٹھا سی عمر اے چھا تو کریں جی سائی اوقظ الوسنان و اطرد الشیطان ننڈ پیلن کے اتھاریا تو شیطان کے تو تڑیا چھو تے ذکر جو جیسے آواز ملو تے سے شیطان تڑیو جی فرمائیں عمر تو ڈھورے ننڈ پیل جی ننڈ نہ پھٹا کو بیمار ہوندو کو پریشان ہوندو تو کو تکلیف ہوندو حضرت عمر سائی لاؤڈ میں بھی ذکر کریں نہ بابا رگو آواز پختو سٹھو وری تھوڑو اگتے ویا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیٹھا ہوا کندرو ویٹ کیوں فرمائے ابو بکر چھا تو کرنے چیز اللہ کی یاد کریں فرمائے تھوڑو آواز تو کر پانچ کن تے پوے یا کو بھرسا چوے تو وہ تو بدھے صفا ہورے آواز کے تھوڑو متھے کر جو کو توں عمر ڈاڑیا تو کرے ان کی ہلکو کر تو اللہ وحدہ لا شریک لہ اسا کے کن تم امتن وسطا تہ وچ تھری امت آیو نہ افراد کیو جو بے مانو ناجائزی میں ودی ونجے نہ تفریط کیو جو پنجے اعمال میں کھوٹ میں اچے ونجے تا کہ امت وسط وچ تھری ہلنیا جو کہ تائی آواز نہ پہنچے حق جو یہ بھی غلطی آ پر ایڈو آواز پہنچے جو مانو ایزا جی ونجن یہ بھی غلطی آ تنجے کرے عزیزو پنجے کردار پنجے رویے پنجے اخلاقن کی اسا کے دسنو پوندو انہ جے لائے اسا کے از قدم تا سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جی سنت جو نمونو بن جنو پوندو اللہ تعالی اساں کے شال حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جی سیرت ای سنت تے ہلن جی توفیق عطا فرمائے تو ما عرض کم تے قران مجید جو کچھ ما آیت تو تہاجے آلو پڑھیوں اللہ وحدہ لا شریک لہ شال اساں کے ان سمیت سجے قران داہ توجہ کرن بدھن سمجھن پڑھن ای ان تے عمل کرن جی توفیق عطا فرمائے ای پنجی اولاد کے قران پڑھن جی توفیق عطا فرمائے ورب لکم مثلا من انفسکم اللہ تو فرمائے تو تہاں مانن میں عجیب روی ہوا دعویٰ یہ کندا ہے تو سائیں موحد ہیں جام بو اما تا کہ شروع میں مثال بدھائے ما اللہ وارن جا مثال جامع ہوندا ہیں چو تو انن میں روشنی ہوندی ہے سنت جی سنت جا کلمات ہیں سنت جو خطاب جامع تو سنت جی روشنی مو جے کدی تو وٹھی مثال دیندے تو وہ بھی انشاءاللہ گھنے قدر جامع تھی ودو اساں جی دعویٰ ہوندی ہے تو اساں موحد ہیں پر جنہ انہ بٹو چور واگر جن عمل ڈسند تو چور نکری پوندا ہی اللہ تعالی اسا کے دعوی ہے کردار جو سچو مسلمان بنائے اللہ تو فرمایا ضرب لكم مثلا من انفسكم اللہ تعالی تہاں جی جی مو ہکڑو مثال بیان کیا هل لكم مما ملكت ايمانكم من شركاء فيما رزقناكم اسا جے کو تہاں کے رزق دینوا تہاں جا نوکر چاکر انہ میں شریک تھیندا ہیں اوا ہکڑو امیر مانو ا انہ کے 20 لاکھ جی گاڑی ا بیو نوکر ڈرائیور تھس بیو حال تنے ڈرائیور کے انہ گاڑی میں گھنو شریک کدو انک بانا پاولی آدھی ٹکو بھی شریک نہ کدس چار ٹکا پگار جاتے میں رکھی چوندس چل چھو بھلا ان کے سونا جا سنگھ ہے مالک کے ہو ٹھوڑو ان کے کرے
بھائی ہک جڑا ہے ممکن ہے تو کدی ڈرائیور مالک کو سونو ہو جائے کدی مالک ڈرائیور مالک کو ودی کا سیب تو ہو جائے ودی کا عقل مند ہو جائے ودی کا بردبار ہو جائے ودی کا دیندار ہو جائے ہن کو بھلو ہو جائے تور تے ہڑا سیٹھ پنج نترن ہکڑے ڈرائیور نیک سالے مانو سا یہ تھی دو بے فرمان مانو ہو جائے نا تو کیترا بھی مانو ہو جن ان فرما بردار مانو سا تو نہ توڑے سکنے چو تو ان جو وزن اللہ وٹ وڈوا پو تڈے بھی انہیں کے انہیں پنجے ٹکے پیسے جے گاڑی میں شریک نہ کندو دکان کے ملازم کے توں دکان میں شریک کندے گھر کے نوکر کے جو تجھے در تے بیلی لگو بیٹھو انہیں کے شریک کندے نہ کندے اللہ تو فرمائے تو پانچ ملکیت اتنی پیاری تھی پانچ شیوں پانچ ٹپڑ اترا پیارا تھا باقی جدید اللہ جو وارو اچے تو کانڈے کے کرڑ کے کھبڑ کے ٹوہ کے مرچ کے لونگ کے جن کے وقت تو اللہ سے شریک کوئی بیٹھو ملے کے مورانے کے پیر کے فقیر کے سبھی کے اللہ سے شریک اللہ اکبر بدھ تو اللہ تعالیٰ تو نہ کہڑے ڈی کئی رب تعالیٰ کہڑے ڈی چاہیے تو مجھے در بند آج مان بدھن سائیں دنیا وارن ڈے میں دیں تو کدیں نہ ہوں کدیں نہ بدھن کدیں کاوڑ بئی کدیں دھکو ڈیندئی بدھائے تو تجھے بے فرمانی کے باوجود بھی اللہ کدیں دھکو ڈیاری تھی تو تھی مانی نہ ڈیم سائیں تو بے فرمان اج تو مجھے نماز جا فرض پورا نہ کیا تو کہ پانی پینے کے لیے نہ ملو اج تجھے ساہ ہوا جو ساہ بند کرداسی کدیں بھی رب ایڈو حلم ہے بردباری وارو ایڈو سخی ایڈو رزاق ایڈو قوی ذو القوت المتین ایڈو راہمین ایڈو حلیم جو ہر تجھے بے واجبی برداشت کے بیٹھوا وہ بھی اوکھی سوکھی میں انہیں رب کے چھڑے وری بین جا در ونی کھڑکا رب تو ورد پہنچو شایوں پیاری تھی پہنچا ٹھکر بہتر پیارا تھی انہیں میں پان جڑے مانو کے شریک نہ تو کرے اے ماں سا وری تو ماں پان جڑا بانا جن جے پگھر میں دھپ جن جے پیٹا میں پاخانو جے کے پیشاب کند کنو پگھر نکرے تو ایڑی بدبو تھی انہیں جو بھرسا نہ بھی انہیں کے اللہ سا شریک کہیں بٹوا اللہ تو آہے انصاف یا ظلم جی بازارا اللہ تعالیٰ سا کے توحید جو سچو علم بردار بنائے تنجے کرے دکھ ہو جے سکھ ہو جے ارہائی ہو جے سرہائی ہو جے رب کو سوابے کہیں کہ کرے نہ سلی دو کرے شل نہ کو بخار تھو شل نہ کو تپ تھو شل نہ کا تکلیف دی رگو گھر وچ تا جو ہن والا چا بہتر جی مٹھ کریا شام جو وٹھ بھج بھن بھوار تو کو ملو گولیو کو پیر گولیو کو عامل گولیو تو انہیں وٹھا لوں چھا ہے چیز حرکت دی تھی اللہ اکبر رب تو کو نہیں نا جو تو انہیں مالک ہے پنجے داہ نے تو مجھا رب ہے ماں سا چھا تو تھی ماں تو جو نایا چھا حقیقت یہ ہے تو چور جو ہوں تو مانو تو پولیس اسٹیشن کی ویسے اتنے جو گھربل ہوجائے تھانے میں الائے کترا کیس لگل ہوجن سے ہاں بدھاؤ تو یہ دھاڑل وی تھانے تے سمجھن تو مجھے فریاد کو اگ میں تو مکھ وٹھی ہوں بدن تھا چھو تو مجھے فوٹو لگو پیا بھت تے ہے مجرم اصا پان اڑا مجرم تھی ویا ہاں اصا جو جرم اصا کے اللہ کے ویجو وجن نتو دے تے کر اللہ تو فرمدے یا ایھا الذین آمنو ایمان وارا توبو الی اللہ توبۃ نصوحا رب کی ذات اڑی کریم تھو دنیا وارا حق نہ چھڈیندئی ہتوں جا کیس تو جا نہ لگندا کورٹ میں تو کہ گسائے گسائے ممکن ا کو اڑو کیس کو اڑو جج اٹکے جے میں سزا دئی چھڈئی پر رب تو فرمائے مجھی اڑی حلم ہے بردباری دی کورٹ تھئی جو رات جو اودے میں اکیلو توبہ کرتا ہڑا گناہ بخشے چھڈیا پو بھی اصل چاہتے سائیں اصل مزدوری کرداسے بوریوں کلن سے کھنداسے کوڈر ہنداسے وڑ وڈیندے کہاڑا ہلائیے پر تو سجدو گورو آئی نہ ڈیندے وہ شیطان جو بھاؤ نہ بچا ہے شیطان بھی اللہ کے چوانے سے ایکڑو سجدو نہ ڈنو ہو نا سجی زندگی لانتی تھی ویو تم اصا روزانہ پنج فرض نماز نہ پڑھوں وہ بدھائے تو کالو رحمت دی اللہ تعالیٰ اصا کے عمل جو مسلمان کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر خاص کر نماز کو چھڑے تو کافر اللہ تعالیٰ اصا کے سچو مسلمان بنائے اللہ تو فرمائے تو بدھائے تہاں جا نوکر چاکر ہیں تہاں جے کے ہتھن میں مل کے تا اساں جے دنل رزق میں تہاں جے کے انہیں میں برابر آئے ہو انہیں کے شریک کندو اہڑو تا ڈرجو جی پان کھوں کذالک نفصل آیات لقومی یعقلون عقل مند مانو اتو سمجھی ویندو تا اللہ سا شریک کرنے جی جائے کانے بل اتبع الذین ظلموا اہواہم سائیں بھلا ہے چریا ہیں چا جے کے کندہ اللہ تو بدھا نہ چریا کو نہ لیکھو چوکھو کندو تو لکھن کروڑ جا لیکھا تاکہ آنگرن تے کرے دیدا پر اصل چاہے تو یہ پہنچے نفس جے خواہشن جا پوجاری ہیں پر یہ ظالم پہنچے خواہشن جا تابدار ہیں جہالت جے کرے وہ جے کو بھلندو انہیں کی اللہ کالو ہدایت وٹھائیں دو وما لہم من ناصرین انہیں جی مدد بنا تھی دی ندھن کا تھی ودا اللہ سا کے ندھن کے تھن کو بچائے وہ ادا دھنی وارے تھن جے لائے پہنچے رب سا سا کے تعلق جوڑنو آ اللہ تعالیٰ اصا کے پانچ سچو تعلق نصیب فرمائے سائیں پوک کیا تعلق جوڑیاں ہاں اللہ تعالیٰ نسخو بھی ڈسے تو پہنوں اصا جی بیماری تے اللہ ہاتھ رکھو ابا یہ بیماری ہے کہ نہ اصا میں عام مسلمان بیا اور وٹھی اچ رنوں کھڑ دیوں کراڑیوں کراڑا زالوں چھوریوں پٹ بیاٹا سب کھڑی کھڑا چنگے بھلے نیکو کار کے جو نرڑ سجدن میں گٹھل ہوں انہیں کے بھی مشرک کے در تھی تا کیرن چاہے چیز گھر والوں چاہے چھا کیوں بھلا بس تو کہ گھر بھی پیارا بارا بھی پیارا سب کم پیارا جے کوڑو تھی ترگو اللہ اللہ جے رسول جو دین تھی وہ چھا جو مسلمان تو کیڑو تو جو حال اللہ تعالیٰ سا کے سچو مسلمان کرے
سائیں ماں مسلمان تھن تو چاہے اللہ تو چنگو وہی کر فاقم وجهك للدين حنيفا دين جلا سدو تھی بھی دین جی چوی حاضر دین نہ کرے تے نہ دین چوی تے اٹھنوا اٹھنوا دین چوی تے نہ تے نہ دین چوی تے کھائنوا تے کھائبو دین چوی نہ تے نہ جیکو اللہ اللہ جو رسول چوی جیکو دین چوی جیکو اسلام چوی او کبو جیکو نہ کبو تے نہ کر بھی رندازے چو تے دین اللہ جو اللہ تعالی شاء اللہ کہ دین جو پابند دنیا وارن جي ڳالهن ۽ خيالن تي هلڻ کان الله بچائي فطرت الله التي فطر الناس عليها الله تعالى نے دين جي طريقي تي ماڻهن کي پيدا ڪيو لا تبديل لخلق الله الله جي دين کي اصل مٽا سٽا ڪاني ذلك الدين القيم اهو اٿو سچو دين ولكن اڪثر الناس لا يعلمون پر گھڻا ماڻهو ڪونه ٿا ڄاڻين منيبين الهي سب الله ڏي رجوع ڪيو وتقو ان الله کان ڊرجو ابا هتي بھلا ڪير موت جو مالڪ آهي ڪجو جي هجي ها ته پوءِ گهٽ ۾ گهٽ حڪومت کي ٿورو اختيار هجي ها ته جنهن کي چاهي ته ماري حڪومت اشتهار چھاپي ڏي اسين فلاڻو ڌاڙيل بابا ان جي سر تي 50 لک انعام پر 2 سال ٿي ويا آهن ماري نٿا سگھن جي موت ڪنهن جي حق ۾ هجي ها ته حڪومت سڄي زور ڏئي ان هڪڙي ڌاڙيل کي ته منڊي بني ماري وجھن ها نٿا ماري سگھن سمجھو ته موت الله جي وسا جيڪڏهن موت ڪنهن جي وس هجي ها ته امريڪا ۽ کافر جيڪي گڏجي آيا ها 20 سال مسلمانن وٽ هتي پادر کاڌا اٿئون افغانستان ۾ مسلمانن کي کٽيون ماريون اهي شهيد ٿي ويا جنهن کي تڪليف لڳي او جنهن کي رت جي پڙي بي وهي الله جو عرصو ان جي لاءِ ڏکي ويو سڀ ٿيو پر اهي کافر جي چاهن ها نا ته سڄي کفر جي دنيا مسلمانن کان 4 دفعا وڌيڪ آهن تعداد ۾ جي هيترا تان مسلمان ويٺا آهيو نا کافرن جي ملڪ مان گڏيندو ته تان کو 4 دفعا وڌيڪ هوندا اهي مانا جي تاں تي 5000 ويٺايو تو هو تي 20000 هوندا پو بي هڪڙي مسلمان کي پنهنجي مرضي سان ماري سگيا حضرت مولا عمر شهيد رحمت الله پنجو رحمت الله عليه بي وفات ڪري ويو تو پنهنجي موت تي ويجو ويٺو هو امريڪن کي ڳولي نه سگيا سي 3 سال بھر سان ويٺو تنهنجي ڪري موت نفو نقصان سب الله جي وسا تنهنجي ڪري ڊڄ تو هڪڙي رب کان باقي ڪنهن کي نه ڊڄ جائي اللہ تو فرمت اللہ دے رجوع ٿيو اللہ کو ڊجو واقيم الصلاۃ نماز جا پابند ٿيو نماز پڙھندو ان شاء اللہ بارن بچن کے بھی پڑھائی دو ان شاء اللہ اللہ تو فرمایا نماز قائم کیو مشرک نہ تھجو چھو تو نماز سڑی دو تو وہ مشرک ہے ابا ہتے جماعت بیٹھیا انہی میں ایکڑے دوست کے چوادا مہربانی کر تو تمہارے اٹھیا ہن جو اٹھی دو تو من چون ورتائی پر جے اٹھی نہ اچے تو چھا چھ بزی ار صفا بے فرمان مانو ہے روزی تو من تو کہ اٹھی نہ تو اچے اللہ سائیں 5 دفعہ اسا کے چے حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح نماز تے اچو کامیابی تے چو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ وڈو تھئی اشھد اللہ الہ الا اللہ اشھد ان محمد سجی اذان پو بھی تو مسجد دے ناچ پو بدھایا تے مانو ان کے مشرک کے انا سنگ پھٹن متھو با ان کے تو مشرک چے بو ان ہکڑو پٹ پی پنجے پٹ کے سر کرے اڑے باہر اچ بیو پرے ہکڑو دوست تھس لوفر پانے جڑو موٹر سائیکل کایا اڑے ریا تا لو بازار گھمن ہانے اتے ڈسبو تو پٹ ہلالیا کہ نہ حرامیا جے ابے جے سڈ تے آیو تو ہلالیا پر جے ابے کے پٹھی ڈئی دوست سا ہلے بازار گھمن تو حرامیا ہانے اسا کے تو ہڈو مسجد مو سڈ تے نماز جو جے آیا سے تو اللہ جا موحد بان ہیو جے کڑے نہ تھا چو نماز تے اذان گزری وئی نماز گزری وئی بے پہری گزری وئی ٹے پہری گزری وئی ساجی گزری وئی سومن گزری وئی عمر گزری وئی اچھی داڑھی تھی وئی نہ آیو اس مسجد میں اللہ تو فرمائے تو مشرکا اقیم الصلاۃ نماز جا پابند تھیو بھلا تکون من المشرکین نماز چھڑے مشرک نہ تھیو من الذين فرقوا دينهم یہ وہ مانو تھا جن پنج دین کے ٹکر ٹکر کرے چھڑے پاڑا ٹولا ٹولا تھی ویا کل حزب بما لدیہم فرحون پو یہ بے دین بے نمازی وری نماز نو دیندار جا دشمن تھی پوندا ہیں اللہ تو فرمت یہ ہی مانو جڑے ہنن کے تکلیف پہنچندی دکھ سکھ پہنچندو دا ربہم منیبین الی سائیں ڈاکٹر جواب دینو کینسر تھی پئی تس پر ٹری سٹیج میں تس چوتھی سٹیج میں تس ڈاکٹر لا علاج کرے موٹائز کو ہانے کاڈے ویندو کھڑی ونجی دریا کے کنارے سٹی دوس نا مسجد دے کھڑی اچ بوزے سائیں پیر صاحب نے دعا کجو سائیں نے جلا ختم کجو مولوی صاحب نے جلا قران جو ختم کڈا بابا ہے دیکھ تم خیرات جی کھائی صدقو کجو ہن جڑے دنیا ڈاکٹرن حکیمن سبنی جواب رنو تھئی ہانے پنجے موت جو بھو تھے تھئی ہانے وری رب دتو اچ خبر تھئی نا تے سب در بند تھی تا ربا کو اگے میں انہی رب جو در چوندو کھڑکائے اب اللہ دے در تے ونجن جا پیسہ گھنا ہیں دعا گھرن گھرن جی گھنی فیسا کچھ بھی نہ رات جے اندھیرے میں غسل تھئی وضو تھئی پاکائی تھئی نا پاکائی تھئی بیٹھو ہاں جاگے تو لیٹے پیو ہاں اللہ تو فرمائے بیٹھل ہو جے اٹھل ہو جے لیٹل ہو جے ستو پیو پاجی کھٹ تے اتوں جو تو یا رب او مجا رب او مجا رب اللہ اتوں تو کے جی جی کرے قبول کر دی انے رب کے چھڑے تھا دیو او کانو کامیاب تھیندا سی اللہ تو فرمایا جڑے تکلیف وٹھندی تن بخار اچ کدا تن سوڑو پو رب کے سڈی دہن اللہ دے منہ کرے پو جڑے اللہ دی رحمت ایدی تو وری کھوڑ ساگا وری ساگا لاٹو ساگا چگ وری چاک تھیو تو یہ ٹوپڑی دھوپڑی لہی ویو وری ڈاڑی ما پنج اکھن گناہ کر ڈٹھو اج تائیں ان کے دندوڑی دو ہاں کچھ واسطے دار مانو ا
اسپتال میں ڈٹھو مان تو موت کے منہ میں پیو اصان جلائے کے جو دوست آئے جدہ موٹی آئے تو ہوں دنیا جو ڈاڑی کوڑی دو حجم ہو پان کے ہیری ڈاڑی ماں کی ڈاڑی خوشی تھی یار الحمدللہ شاباش نماز میں پڑھے ہیری ڈاڑی بھی تھی وئی جدہ صحت صفا برقرار تھی وئی تو ہورے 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 ڈاڑی ونی تر کھائی نماز ایک بھی وئی ابا یہ اللہ جو قرآن جی کا آیت تو پڑھی بدھایا یہ ہی تھا یہ ہی تھا وہ بدھایا تو تمہیں اساں سدھرندا سے کہ نہ مصیبتوں جو انتظار کردا سے تو اللہ جدہ عذاب و مصیبتوں دے تو پو سدھروں صاحب عزم کیا تو اللہ اصا کے بنا امتحان کے سدھار ہدایت جو رستو نصیب فرمائے اصا کے مصیبتوں میں نفس آ جائے اللہ تو فرمائے تو پہنچ رہے اصا جی رحمت ایندی تن تو کھوڑ وری ساگا مشرق تھی ویندا ہیں لیکفرو بما اتیناہم جکا اسا پانی مہربانی کئی سین نعمت دینی سین صحت دینی سین عذاب اللہ تھا سین جھیڑا ختم کیا سین خوف ہے مصیبتوں لہی وین ہاں انہیں سب بتوں پھری انکار کرے وا فتمت تو اللہ تو کھائی پی وٹ دنیا میں سگو جان دے نیٹ مرندے تو کون نہ تو ابا کیر نہ مرندو آئے کو مانو تے اڑو سب مرد اللہ تم تو خبر پوندی تھی اصا جی بدھائے تو پوتے قبر میں ہتھ کھانے کی جایا جو ہی کریں زندگی جیسا اتھئی تیس سب اتھئی زندگی وئی سب در بند تھی ویا اللہ سال ان کو اگ میں اصا کے زندگی میں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے امن زلنا علیہم سلطان اللہ تو ان کے متھوں اصا کو دلیل نازل کیا فہو یتکلم بما کانوا بہ یشرکون وہ ہاں ان شرک کی تائید انہیں دلیل سے تھا کن ویزا زکن الناس رحمتا فرحوا بها اساں جی نعمت ایندیا کو ہمراہ ہوئے سائیں اوچتو نعمت تھی پئی زمین ہی کائن جی پیل پنجے ہزار کو ایکڑ نہ پہ وٹھے وٹھی جو روڈ بھرسا نکتو سائیں ہانے ہوا پچاس لکھ جو ایکڑ تھی اللہ تو اوچتو جو نعمت اچھی وئی دنیا اچھی وئی ہانے سائیں اگے نمازی ہو ہانے صاحب تھی ہاں وڈیرو تھی ویو چنگو مڑس تھی بوتار تھی ویو ہاں سب رستہ مٹجی ویا اگے غریبن سے سنگتی پاسارے تے ویہندو گھٹی میں اچ باہر نکری ہوں پنجو موڑے تے ویہندا سر کھانی ہونے تے ویہندا ہاں لکھن جو مالک ہاں تے پنجو وڈن اونچن کرسی نرم پنجو گدن تے ویہندو وہ پرانی سنگت وسری وی اللہ تو یہ نہ کدو کر جڑے انہن کے رحمت ایندی اترا ڈو خوش تھیندا ہیں پر اوچھو وری مصیبت ایندیا پہنجن گناہن جے کرے تپو ناو میں تھی ویندائن چھو تا اللہ سا انہن تعلق روڑے چڑیوا ڈٹھوں کون تا اللہ تعالیٰ رزق کشادو بھی کندوا رب سوڑو بھی کندوا پہنجے مرضی سا ان میں ایمان وارن مانو جلائے تمام وڈیو نشانی ہیں پو اللہ تو فرمائے تجھے کہ رزق جی کشادگی کھپئی تا بے فرمانے نو حرام کو بچ رزق جا حقوق پورا کر فآت ذل قربا حق ہو المسکین وابن سبیل مٹن مائٹن جا حق نہ کھاؤ مانو اج کل عموماً مٹن مائٹن جا عزیزن قریبن جا سوٹران جا بھائرن جا بھینرن جا تا حق آہن ہی ہنن جلائے مجال ہے جو کو بھین کے حصو ورسو دی دو اللہ تو بند مٹن مائٹن کے حق دے غریبن مسکینن کے بھی حق تھی جو تجھے کھیسے میں مل کے تھا سمجھوں تھا تو تجھی زمین کی آمدنی آ سمجھوں تھا تو تجھے نوکری کی پگار آ سمجھوں تھا تو تجھے دکان کی کمائی آ تجھے کھیسے میں لکھ پیا پر جو غریب مسکین گھومی تو ان جو حق تھی اللہ حق رکھایو آ غریب ہے مسکین کے حق دے مسافر کے حق دے یہ انہن کے لائے بھلو آج کہ اللہ کے راضی کرنا تھا چاہن اب اللہ کے راضی کبو نہ کبو کبو تو انشاءاللہ مالی حقوق اب سب ادا کبا کہ جو کہنے لیکھو لڑو حساب کتاب رہلا تو ڈئی جان چھڈا نہ تو قیامت جی ڈاڑو رکھیو تھی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایا تو ایکڑو مانو قیامت جی ایندو کہ مانو جی ایکڑی گرٹ زمین جی پاتی تھی زمین بنا مانو کو ریندا ہیں وچ تے بنو نا با ایڈو کوڈر کھڑی ما ونا سو کٹی دو ہن جے پاسے مٹی اچھلی دو سال بن کو پوکے بگرا ٹھو ہڑے کریو ماس قیامت جی اللہ تعالی یہ زمین کڈھائی دو سجی ہیٹھوں تائیں زمین کیتری ہیٹھ ہوندی ا با 200 فٹ بور ہنندا ہو نا ایڈو مٹی نکرندی ہے یا بیو کچھ نکرندا یا سب نکری پو اللہ فرمایا تو ویڑھو گچی میں ہاں ایڈی جو زمین گیچی میں ویڑی دس پہ کدو اللہ فرما تو دنیا میں کھائی ہے ہاں کھڑ نہ آخرت میں بھی نہ کھڑی سکدو مال جی زکات نہ تو دے قیامت جو ڈی تو اللہ ان کے پیسن سبنی مو سون جا توا ٹھہرائی دو ہیرا وڈا پلیٹوں سون جو پو اے جہنم جے باہ مو گاڑیوں کرے پیٹ کے پٹھی کے منہ کے ڈمب ڈی دس پو چوندو دن ماں ویل چتو بابا جو مال ان تو ان مو زرڑی اللہ دے نام تے نہ ڈی ہن ڈمب سو سجے جا جے زرڑی دے ہا تو اللہ سجو ہلال کرے چلیا ان ذریعے تے حلال حرام تھیندو آ چابا ہاں تاں دے گھر میں ککڑ بیٹھو ہو جے ہانے یو کھائنو آ وٹھی منڈی کھوں ہی مروٹے اس طرح میں مری ویندو ٹھیک ہے جے کنے چوری کھڑی کوہندا سی اس طرح میں مری ویندو پانے حلال کیڑو حرام کیڑو ابا کٹھل حلال جے کے گھٹو ڈینو سی وہ حرام حالانکہ انہیں میں ذریعے جو فائدہ تھو گھٹو ڈینو سی نہ رتبت نہ نکتی 5-10 گرام ودھی ویو یا اج کل ہے زبا وارا جے کے نا کوہن وارا یہ ایں کندا تھا او اکثر انہن کوہن وارا جو مردار ہوندو تھا ہاں سائیں مشرکن جی کٹھی بے فرمان جی کٹھی بد عملن جی کٹھی ہاس کاری ان کے متوں بسم اللہ اللہ اکبر نہ پڑھن اڑن مان جی کٹھی حرام تھی اتو این حرام کھان کے کرے اسان جو اندر کارو تھی ویا اللہ تعالی اسان تے رحم کرے اللہ حلال نصیب فرمائے
त पोइ इहे केतिरा हीअं कंदा अथव जो हिन जी मुंडी लाहे छॾींदा आहिनि ऐं इहे उबतो करे झलींदा आहिनि त जीअं इहा रत जेका आहे सीर वारी हराम न निकिरे, ज़रड़ी बचाईंदा आहिनि, नतीजो त मुर्दार रत गोश्त में रहिजी वेंदी आहे। हाणे जॾहिं तो पंहिंजे कुकड़ खे, पंहिंजे बकरीअ खे, पंहिंजे गाबे खे सीर न ॾिनी, हिकिड़ो किलो रत जो न निकितो, नतीजो त मुर्दार थी वियो। त अहिड़ीअ तरह जेकॾहिं ज़कात ठही लख ते कुल 2,500 आहिनि साल में हिकिड़ो दफ़ो सोभे, जेकॾहिं इहे तूं कढी अलाह जे नाव ते न ॾींदे, जीअं तो पंहिंजो गाबो फर्स्ट क्लास 2,00,000 जो सीर न ॾिनई, ईअं मरी वियो त मुर्दार थी वियो। इहो तुंहिंजो लख, तुंहिंजो किरोड़, तुंहिंजी मिल्कियत, इन मूं ज़कात जा 2% न कढी त सॼो मुर्दार थी वई। सम्झ में आई ॻाल्हि की न आई? अलाह ताला साल असांखे पंहिंजे सभिनी अहकामात पूरे करण जी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अलाह तो फरमाए त इन्हनि मिटनि, मिसकिननि, ग़रीबनि, माइटनि खे, सभिनी खे हक़ ॾे, मुसाफ़िरनि खे हक़ ॾे। इहो भलो आहे उन्हनि जे लाइ जेके अलाह खे राज़ी करण था चाहिनि, ऐं उहे ई कामयाब थई। वमा अतई तुम रिबा, वरी ॿिया सूद जो कारोबार कंदा। छो चई वापार में त साॻी ॻाल्हि आहे न, सखर मां वञी मां गाॾी वञी भराए आयुमि पंहिंजो मिठाईअ जी, खंड जी, गुड़ जी, गिह जी, तेल जी, साईं उहो विच विकियुमि, 10,000 बचिया। साॻो ई मां 2,00,000 रुपया हमराह खे ॾिनुमि, मूंखे 10,000 थो ॾे, हाणे कहिड़ो फ़र्क़ु आहे? मिसाल ॾींदा अथव माण्हू अॼुकल्ह बेफ़रमान जेके आहिनि माण्हू, अलाह जे क़ुरान, अबा हे सूद व्याज हिलाल ऐं हराम मुला मोलवी थो करे की न अलाह अलाह जो रसूल थो करे? इन ते ॾींदा अथव मिसाल, पोइ इन खे चओसि त पुट तुंहिंजी सौट ऐं तुंहिंजी भेण ॿई हिकु जहिड़ियूं थींदियूं न थींदियूं? पोइ भेण सां निकाह छो थो करे? हे भेण आहे। अरे पोइ कंहिं भेण चयसि? चङो पोइ सौट सां निकाह छो थो करे? हूअ त तुंहिंजे चाचे जी धीअ, चाचो अबो अथई, इहा बि भेण न साईं, इहा हिलाल आहे। कंहिं इहा शरीयत कई, बाक़ी सूद खे पिणे माणे हरामो हिलाल कयो आहे। जहिड़ो हो हराम ते जेको सूद थो खाए न, पंहिंजे सॻी माउ सां ज़िना थो करे। यार छा कजे, बाहि थी वठे, अंदरि थो सड़े। मुसलमाननि जा अहवाल ॾिसी ऐं उन्हनि जी वरी इहे जेके बकवास ॿुधी। गुनाहगार 1,000 हुजे पर अलाह जे ॻाल्हि सां टकर न खाए, टकर खाधी त तबाह थी वियो। छो त अलाह जे बाननि सां ई टकर खाओ, तबाही तबाह थींदो। कुफुर छा गॾिजी आयो हो? दुनिया सॼी यूरोप जी, नेटो जी, 50 मुल्क गॾिजी आया मुसलमान सां विढ़ण। ॿुधायो त बूथ जा धक खाई विया या बची विया? बा चरिया थिया, पागल थिया, ख़ुदकुशियूं कयूं, मुर्दार थी विया अलाए केतिरा। हाणे बि रोअनि था त असां नाहक माण्हू पंहिंजो जिन जिन जो काफ़रनि जो बि कंहिंजो थोरो थोरो ज़मीन, छो त ज़मीर हर इंसान में थींदो आहे, मुस्लमान हुजे या काफ़र हुजे, अलाह हुनखे फितरत सही ते पैदा कयो आहे। केतिरा अहिड़ा आहिनि जो हाणे दोस्त ॿुधाइनि पिया त हुननि खे हिननि इनाम ॾिना त तव्हां वॾी जंगियूं लड़ी आया आहियो। हुननि इनाम खणी गटर में सटे चयूं त असां बेगुनाहनि जो खून हराम करे आया आहियूं, असां उन्हनि सां शामिल आहियूं, तव्हांजी नौकरी खां असांखे इस्तीफ़ा आहे। मुस्लमान, इहा इस्लाम जी फतह आहे। इहा हलाल ऐं हराम जो फ़र्क़ु अथव। जेकॾहिं हलाल ऐं हलाली थींदव, अल्लाह ताला जी मदद कान हक़ न अलाई न नसरुल मोमिनीन। मोमिन तव्हां थियो, अल्लाह ताला जी नुसरत तव्हांजे मथां हक़ आहे। ॿुधायो त असांजे दीन इस्लाम ऐं क़ुरान जे निज़ाम में हायल अमरीका आहे? बराह रास्त परियो खणी बीठल हुजे भली, पर बराह रास्त तव्हांजे मुक़ाबले में अमरीका आहे, यूरोप आहे, इंग्लैंड आहे, जर्मनी आहे, रूस आहे, चीन आहे, न आहे न? मुस्लमान पंहिंजा अथव। जॾहिं अल्लाह ताला हेॾनि ओ हीअं पहाड़ जहिड़नि काफ़रनि खे बि इस्लाम जे मुक़ाबले में मोचड़ जो मुंह में थो हणे त ॻोठ ताईं रोंदा था वञनि। तव्हांजा केरु थींदा आहिनि मुस्लमान जो दीन इस्लाम जो बेफ़रमान माण्हू, मुनाफ़िक ऐं फासिक, ज़िंदीक ऐं फाजिर तव्हांजे क़ुरान जो रस्तो रोकिन? पर असुल आहे ॻाल्हि हिकिड़ी सिंधीअ में हूंदी आहे चवणी त भाड़ियुनि मथां भित कावन विधी केराए। भाड़ी थींदो त काव बि मथो भित केराईंदव। तव्हां असां मुस्लमान इस्लाम थो अमल छॾे विया आहियूं, क़ुरान पढ़ण पढ़ाइण छॾे विया आहियूं। मां तव्हांखे हिकिड़ी ॻाल्हि खणंदुमि, न चइजो केरु चुप कयो, पर कसम थो खणायां बचन खे क़ुरान पढ़ाईंदा आहियूं। को उथंदो हितां जी मां उथारियां न दादा, क़ुरान पढ़ाइण वारा उथी पियो त तमामु घटि उथंदा, घणा वेही रहंदा। अलाह क़ुरान मोकिलियो अथई, कॾहिं अंग्रेज़ी जा किताब मोकिलिया अथई, उन्हनि पढ़ाइण जे लाइ तोखे पैसा बि आहिनि, फीसियूं बि भरण कान अथई, उन्हनि जा यूनिफॉर्म बि अथई, उन्हनि जूं बग़ैरताइनि जे लाइ बि तो वटि पैसा आहिनि, ऐं मुफ़्त में अलाह जो क़ुरान नथो पढ़ाए। पोइ क़यामत जो जॾहिं ॾींहुं थींदो त अल्लाह जा रसूल फरियादी थी ॾई, वकाल रसूल या रब इन क़ौम तख़ज़ु हाज़ल क़ुरान महजूरा। रब मां त पंहिंजी उमत खे क़ुरान ॾई, क़ुरान तव्हां वटि पहुतो आहे की न पहुतो आहे? अलाह जा रसूल पहुचाए विया न, पोइ चवंदी मां क़ुरान ॾिनो मान, पर हिन पुठीअ पारो उछलाए छॾियो। मुफ़्त में क़ुरान न क़बूलियऊं, मुफ़्त में जन्नत न क़बूलियऊं, पैसनि ते जहनम ख़रीद कयूं। अलाह ताला असांखे हिदायत करे, पोइ असांजो क़ुरान जो निज़ाम कीअं असांजे मुल्क में नाफ़िज़ थिए। तंहिंजे करे क़ुरान जे निज़ाम जे नाफ़िज़ करणो अथव, सभु सदाकत सां बचनि खे क़ुरान पढ़ायो, बच्चा तव्हांजा क़ुरान वारा थींदा इनशाह। न त हिकिड़ो नतीजो पको अथव। हाणे जेके हुकूमतुनि जे कुर्सियुनि ते वेठा आहिनि, क़ुरान पढ़ियल आहिनि, हिकिड़े मुंहिंजो हाथीअ जहिड़ो वज़ीर हो, हुनखे कुलवला शरीफ़ पढ़ण न आयो हो,
یہ نتیجو تو الناس اعداء لما جہلوا مانو جیسے کو بے خبر ہوندا ان جا دشمن تھیندا یہ سب جو سب ان قران جا دشمن اڑے بابا قران ہے دشمن قران کے چوہلن دی دو پر تو جڑے سجن قران جو دشمن ہے پنج بچن جو دشمن ہے بچن کے قران مفت میں نتھو پڑھائے کو تو دشمن جو یار ہے کدے تو اللہ اللہ رسول جو یار جے اللہ اللہ رسول سے یاری تھی تو بچن کے قران پڑھائے عزم کرے تو انشاءاللہ قران پڑھائیں گا سے اللہ تو فرمائے غریبا مسکینا مائٹن کے حق دے یہ انہن کے جے اللہ کے راضی کرنا تا چاہن انہن دے لائے بھلوا ای ہی کامیاب تھیندو جے کو تہا سود ای بیاج دیندا وٹھندا ہو مانن دے مال میں یہ اللہ وٹ کون ودندو جے کا زکات دیندا ہو اللہ انہن کے بیڑو بیڑ کرے چھڈیندو ای ہی کامیاب تھا اللہ پیدا کیو تھا اللہ تہا کے رزق دینو بدھایو جنے امڑ دے پیٹ میں ہو تپو ابے جو ہتھ اندر پہنچدو کہ نہ امڑ جو ہتھ پہنچدو ابا وہ نک کہ ٹھایا کو اکھیو کہ ٹھایو کو ہتھ پیر سونا کہ ٹھایا شکل کہ ٹھائی او تنجا نہ بیڑا کرے ٹھایو جو ماشاءاللہ ہی جو جمی تو باہر نکتے ہر کو تو کے چومی پی دے بدھائے تے یا کاریگری کہ جیا ائی یا ہتے ہکڑے مانو کے اکھیو نہ ہوجن پو تہا پیسن تے اکھیو جرائے دیو جترا تہا پیسا چو تو ما تہا کے دیا مانو 10 دفعہ سونا میں توڑے دیا ان کے ہکڑی اکھیو جرائے دیو نہ وجائے سکدو اللہ تا کے یا عربن خربن کروڑن کو مہنگی اکھیو دی دیو پو انہ رب کے تو سنانے نہیں تو اللہ تو اللہ تعالیٰ تاکہ پیدا کیا تاکہ رزق دے نہیں تاکہ ماری دو تاکہ جیاری دو بدھا تو دنیا میں بیو کو یہ کم کرے سکندو جے نہ تو رب کے منیو نہ تو رب دے قران چھو چھڑیو تو رب جو گھر چھو چھڑیو تو او دا ہنن داہوں نے کوکن کرن جو پنجے متھے پھاڑن جو وجہ ہوا جو مسلمان بے نمازی آہن کرن آہن مسلمان جو آکہ بے نمازی ہیں زالو بے نمازی ہیں یار تو نماز پڑھن دو اچ مسجد میں تجھی زال نماز نہ تھی پڑھے تجھو بنجری نہ بھریو تو کی تو راضی تھے تے جہنم جو ٹانڈو تو ہند میں گن سمارے تجھی اولاد نماز نہ تھی پڑھے جہنم دے ٹانڈن کے تو کھارائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا